अस्सलाम वालेकुम जनाब अली। ब्रेकिंग न्यूज़ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आ गई है और ब्रेकिंग न्यूज़ वो है कि जो अटार्नी जनरल ने दलाइल दिए हैं, जो अटार्नी जनरल है डॉक्टर खालिद साहब, वो इमरान खान का वकील है और उसने कह दिया है कि मैं डिप्टी स्पीकर की रूलिंग का दिफा नहीं कर सकता। लो जी, गल मुक्की नहीं पई, गल वध गई है, ठीक है। और इसके अलावा फिर जो दूसरा जो आया है उसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि साबित हो गया है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गलत है। ऑब्जर्वेशन आई है और इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने आधे घंटे का वक्फा कर लिया है। हुण तक गल जनाब सारी वधी पई है, मुक्की पई है और आपके सामने आ गई है, बिल्कुल आपके सामने आ गई है और इसमें आप कोई दो राय नहीं है। मैंने कल ही वीडियो बताया था कि जो डॉक्टर खालिद है ना, अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान, उसने कहा था कि मैं ये अपनी ज़िंदगी का आखिरी केस लड़ रहा हूँ और मैं मज़ीद हुकूमत का दिफा नहीं कर सकता, ठीक है। और उन्होंने कहा जी कि इसके बाद मैं इस्तीफ़ा भी दे दूंगा। तो मैं आपको ये बता दूं कि पहले भी इमरान खान को अटार्नी जनरल ने ये कहा था कि गैर आईनी गैर कानूनी काम ना करो मिस्टर नियाजी, फंस जाओगे, आर्टिकल 6 आपके ऊपर लग जाएगा। लेकिन नहीं, उसके इर्द गिर्द तो थे फवाद चौधरी, बाबर अवान है, ये इन्होंने कहा नहीं नहीं, जो कुछ आंदे कीती जा, हजम कीती जा, जो भी आंदे ना हजम कीती जा। उसको ये नहीं पता था कि जो तू गंद बला खा रहा है बाद में तेरा पेट खराब हो सकता है, तुझे मोशन लग सकते हैं। जनाब अली, तुझे ये मोशन लग गया नियाजी साहब को। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है इस वक्त, ये 2 बजे के करीब, और वो आ रहा है कि हमें नजर आ रहा है कि रूलिंग गलत है। ये चीफ जस्टिस के रिमार्क्स आ रहे हैं, वो आ रहे हैं। आज ही केस का फैसला करेंगे, ये भी चीफ जस्टिस ने कह दिया है। तो आपको हम जनाब 4 बजे तक इंशाल्लाह फैसला आएगा, 5 बजे तक। और आपको पहले मैं बता दूं 99% उम्मीद है कि ये डिप्टी स्पीकर की रूलिंग खत्म हो गई। हाँ, अलबत्ता चीफ जस्टिस ने ये कहा है कि अब आगे क्या होगा, तो ये भी हो गया। दूसरा ये भी अटार्नी जनरल ने कहा है कि जी हम मजीद इसका दिफा नहीं कर सकते, सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट की इस रूलिंग के खिलाफ इंटरफियर कर सकती है। ये बहुत बड़े कानूनी दलाइल हैं जो हम आपको बतौर वकील बता रहे हैं, ठीक है। तो लिहाजा इसमें अब आप देख लें, आज ही ये फैसला आएगा और इसमें जो फैसला एक्सपेक्टेड है ना, अब क्या आएगा, अगला आवाम का सवाल है कि हुण होएगा की, अगों की होएगा, वो भी आपको बता देते हैं। हम भी सीनियर वकील है, आपको बता देते हैं क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। जो 3 अप्रैल को स्पीकर ने, मैं जरा सख्त अल्फाज इस्तेमाल करूंगा, डिप्टी स्पीकर सूरी है लेकिन इसको नासूरी हम कह रहे हैं कि नासूर है। इसने कौम को बहरान दिया है, आइन का बहरान दिया है। बहरान एंड इमरान आर सेम थिंग, बहरान एंड इमरान आर सेम थिंग, और पाकिस्तान एंड नुकसान आर सेम थिंग। ये कर रहे हैं। तो उसने ना आओ देखा ना ताओ, पढ़ी हुई, जैसे 5वीं जमात का कोई स्टूडेंट होता है, पढ़ी हुई चीज लिख के ले आया है और नीचे उसके वो दस्तखत भी उसने खुद ही कर दिए। एक बंदा कल मुझे लतीफा सुना रहा था, यानी कि नाम भी उसका ले लिया बजाय अपना नाम लेने के, असद कैसर। भाई तू असद कैसर है, तूने अपनी जिन्स तब्दील करवा ली है। वो कहते हैं कि बचपन में जब मैट्रिक के स्टूडेंट के वो डाइजेस्ट होते थे ना, उसके ऊपर लिखा होता है, ऐसे हाथ का निशान बना होता था कि इम्पोर्टेंट सवाल, ये ऐसे। तो किसी बंदे ने एक स्टूडेंट को बाहर से नकल भेजी, वो डाइजेस्ट का सफ़ा बना के भेज दिया, तो वो उसको भेज दिया और के ये नकल करें जी। वो खैर लिख लुक के करके तो आया, जब पेपर दे के आया तो उन्होंने कहा जी पेपर कैसा होया है। कहते जी वो तो मैं सारा लिख लिया सी, लेकिन जेड़ा हाथ दा निशान सी ना, वो मेरे को नहीं सी बनता। तुहानू तो पता है मेरी ड्राइंग कमजोर है। ये इस तरह का नासूरी का फैसला था, ये वाला, कि उसने वो इम्पोर्टेंट का हाथ भी बना दिया। नकल के लिए भी अकल चाहिए ना, नकल रा अकल बायद, नकल के लिए भी अकल चाहिए होती है।
تو اس کے بعد 1 منٹ کے بعد عمران خان نے اسمبلیاں توڑ دی، اور اس کے 2 منٹ کے بعد صدر پاکستان نے، یہ سارا لکھ پڑھ کے کام ہوتا ہے۔ میں ابھی بطور جج کہہ دیتا ہوں کہ اس کی جی بیل، تو بیل میں نے لکھوانی نہیں، اس کے اوپر ٹائم نہیں لگے گا، 1 گھنٹہ لگے گا مجھے 1 صفحے کی بیل میں نے لکھوانی ہے نا بیل، اور 1 گھنٹے کی لگے گا، اس سے پہلے وہ بیل سے رہا نہیں ہو جائے گا۔ تو یہ انہوں نے سارا سازش کی ہے، سازش میں ملوث ہو گئے ہیں۔ عمران خان کو بھی تاحیات نااہل کیا جائے، سوری کو بھی تاحیات نااہل کیا جائے، اور صدر پاکستان کو تاحیات نااہل کیا جائے، فواد چودھری کو تاحیات نااہل کیا جائے، اور سپیکر کو تاحیات۔ یہ 5 چوہے گھر سے نکلے کرنے چلے شکار، جو عمران تقریر میں کہتا تھا نا، یہ وہ 5 چوہے ہیں جن کو نااہل کرو، تاحیات ان کو نااہل کرو، اور آئین کے آرٹیکل کی خلاف ورزی اور آئین توڑنے کے جرم میں آرٹیکل 6 لگاؤ، اور جب آرٹیکل 6 لگتا ہے نا تو وہ یہ ہوتا ہے، یہ اسے کہتے ہیں ایسے پھانسی، پھانسی کا پھندا۔ عمران خان یو ڈیزرو پھانسی کا پھندا، ٹھیک ہے؟ آپ نے اتنا غیر قانونی کام کیا ہے اور کروایا ہے۔ یہ کہاں سازش تیار ہوئی ہے، اس میں کون کون ملوث ہے؟ اٹارنی جنرل نے واضح کر دیا تھا کہ ہم اس کے اوپر جو ہے نا کوئی رائے نہیں دیں گے عمران خان کہ تم اسمبلیاں توڑو، یہ کرو وہ۔ اسمبلی توڑ ہی نہیں سکتا تھا، سامنے تجھے 200 بندے نظر آ رہے ہیں، 172 چاہیے، 200 نظر آ رہے ہیں، تو کہتا جی ہن میں نہیں کھیڈنا۔ یہ روندی ماری ہے تو نے، اس طرح تو کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا۔ جیسے کل پنجاب اسمبلی میں بھی کیا ہے، اسمبلی کو سیل کر دیا گیا ہے خاردار تاروں سے، تالے لگا دیے گئے ہیں، اسمبلی کا اجلاس نہیں ہونے دیا گیا۔ اس کے خلاف بھی آرٹیکل 6 لگاؤ۔ یہ جو اس کو ایک تو شیدہ ٹلی میں کہنے لگا تھا یہ پرویز پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو، یہ بھی اسی کے نقش قدم پہ چلا ہے اپنے اقتدار بچانے کے لیے، اس کو بھی تاحیات نااہل کرو۔ اور سپریم کورٹ آگے کیا کہے گی یہ ہم بتانے والے۔ پہلے تو سپریم کورٹ یہ کرے کہ 3 اپریل کو اسمبلی کا اجلاس سپیکر کی رولنگ سے پہلے جہاں تھا ویسے بحال کرے، جہاں تھا ویسے بحال کرے، یہ آرڈر ہو، بحال ہو گیا جی۔ اس کے بعد عدم اعتماد کے اوپر کارروائی ہو، یہ تو ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بے شک اپوزیشن ہارے یا جیتے جو بھی ہو، یہ سپریم کورٹ کرے، اور اس کے بعد کرے کہ جو آئین کی خلاف ورزی کی ہے اس کی سفارش کی جائے کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت پرچے کا بھی اندراج کیا جائے۔ یہ سپریم کورٹ آج 2 فیصلے کرے، یہ ہم ان کو بتا رہے ہیں کہ واٹ نیکسٹ، پوچھ رہے ہیں نا کہ اب آگے کیا ہوگا، آگے یہ ہونا چاہیے۔ تو آپ کو میں نے ویڈیو یہ بتا دی ہے، بریکنگ نیوز سے پہلے بریکنگ نیوز بتا دی ہے، اور اگلی جو ویڈیو آئے گی وہ انشاءاللہ تعالی فل بریکنگ نیوز آئے گی۔ عمران خان اینڈ کمپنی کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، یہ ذہن میں رکھنا۔ اس نے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، آئین کو پاؤں کے نیچے روندا ہے۔ نواز شریف نے کہا جی یہ کسی روح رعایت کا مستحق نہیں ہو سکتا۔ لوگ تو کسی ایک کے اوپر ڈاکہ ڈالتے ہیں نا، یا کسی دکان پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں بینک کے، عمران خان نے پورا آئین اور قوم کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے، تو بتائیں کتنا بڑا ہے۔ تو اس کی سزا بھی تو لکھی ہوئی ہے، آئین میں لکھی ہوئی ہے، آرٹیکل 5 کا سہارا لے کے تو نے سارے پاکستان کو غدار قرار دے دیے۔ عمران خان تجھے شرم نہیں آئی؟ تو سارا پاکستان غدار ہے جی، ہم بھی سارے غدار ہیں، واہ جی واہ، سارے غدار ہیں، اور صرف عمران اور اس کے جو 4 چہیتے ہیں یہ بچ گئے ہیں، باقی پورا پاکستان غدار ہے جی۔ تو کل اس کے لیے جناب جو اجلاس میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے رات کو 1 بجے پریس کانفرنس کی ہے، تو اس کے لیے آپ تیار ہیں۔ اور یہ عمران خان مک گیا تیرا شو نیازی، اور عمران خان کو پھانسی دو، یہ نعرے لگیں گے کل انشاءاللہ تعالی، عمران خان کو پھانسی دو۔ اور ایک اور نعرہ پی ڈی ایم کو دے رہا ہوں، وہ ضرور لگانا، حیرت ہے بھئی حیرت ہے، اگو تو آندے ہے نا، آندے تو کہ نہیں، حیرت ہے بھئی حیرت ہے، یہ ضرور کہنا، ٹھیک ہے، حیرت ہے بھئی حیرت ہے۔
اگو آپ لا دینا نا، سمجھ گئے ہو نا؟ جن کو سمجھ آ گیا وہ کمنٹس کریں کہ میں کیا کہنے والا ہوں۔ تو یہ جناب ہے، اس کے بعد اگلی ویڈیو آپ کو اور مزید بریکنگ نیوز کی ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔